وَإِنَّ مِنْ شِيَعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، اور اسی کی راہ پر چلنے والوں میں، اسی کی جماعت میں سے، اسی کے حزب میں سے ابراہیم تھے. یعنی یہ کہ جو نسل چلی ہے آگے تو حضرت ابراہیم بھی جو اٹھے ان کی حضرت سام کی اولاد میں سے. حضرت سام کی اولاد میں قوم عاد بھی ہے، اسی میں پھر اس قوم ثمود بھی ہے، اور بھی اقوام ہیں سیمیٹک ریسز جتنی بھی ہیں. لیکن یہ کہ شہر اُر میں، جو موجودہ جو عراق ہے اس کے بہت جنوبی علاقے کے اندر یہ شہر تھا جس کے اب کھنڈرات برآمد ہوئے ہیں، وہاں حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، اور وہ حضرت ابراہیم، حضرت نوح ہی کے طریقے پر توحید پر چل رہے ہیں.